बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। व्यूअर्स, खबर ये है कि हर गुजरता दिन इमरान खान की जीत का पैगाम लेकर आ रहा है और दूसरी तरफ पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट मुसलसल हार रही है। आपके ज़हन में ये सवाल ज़रूर होगा कि इमरान खान जेल में है, उसके केसेस हर रोज़ आपको एक नया मोड़ लेते हुए नजर आएंगे। अदालतें सहूलतकारी कर रही हैं, इमरान खान के ऊपर सख्तियाँ बढ़ाई जा रही हैं, बहनों से मुलाकातें नहीं हो रही और पार्टी के कायदीन इमरान खान से मिल नहीं सकते। सिर्फ मनपसंद जो कायदीन हैं उन्हें मिलने की इजाज़त है। क्या ये रॉन्ग नंबर्स है? और हम कहते हैं कि हर गुजरते दिन के साथ इमरान खान जीत रहा है। व्यूअर्स, इस सवाल का जवाब आपको उन खबरों में मिलेगा जो पाकिस्तान के मीडिया पर चलाई जा रही हैं और उन डील की कहानियों में, उन ऑफर्स में जो इमरान खान को मुसलसल करवाई गई। एक रिपोर्ट है द न्यूज़ के अंदर जिसमें यह दावा किया जा रहा है कि इमरान खान ने गुज़श्ता बरस नवंबर में एक ऐसे शख्स से तवील बातचीत की जो अब आला हुकाम के साथ हालिया अहम बातचीत का हिस्सा हैं। अमरीकी पाकिस्तानियों के ग्रुप ने गुज़श्ता माह मार्च के तीसरे हफ्ते में इमरान खान के साथ मुज़ाकरात से पहले अडयाला जेल में इमरान खान और एक ऐसे शख्स के दरमियान बातचीत की और इसके कई सेशंस मुनक्किद हुए कि ये शख्स अब हालिया मुज़ाकरात और बातचीत का हिस्सा है। अब ये मुलाकातें हो रही हैं, लोग जा रहे हैं, मिल रहे हैं, लेकिन इसके अंदर जो कैश था वो क्या है, जिसे पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट और ये खबर जिन लोगों ने रिपोर्ट की शायद वो भूल गए कि ऐसी खबरों से इमरान खान के मौक़िफ़ और इमरान खान की मकबूलियत और इमरान खान की जीत का ऐलान होगा और आपको मुंह की खानी पड़ेगी। अब इसके अंदर कैच क्या है? इस खबर में यह भी कहा जाता है कि इमरान खान और ताकतवर पाकिस्तानी इंतजामिया के दरमियान तातुल को ख़त्म करने के लिए जो कोशिशें हो रही हैं उनमें फूड और रियल एस्टेट की अमरीकी पाकिस्तानी शख्सियत तनवीर अहमद, तहरीक इंसाफ का अमरीका चैप्टर के सीनियर रहनुमा आतिफ खान, सरदार अब्दुल समी, डॉक्टर उस्मान, डॉक्टर सायरा और डॉक्टर मुनीर शामिल हैं। जेल में इमरान खान से मुलाकात करने वाले अमरीकी पाकिस्तानी अफराद 2 दहाइयों से इमरान खान के ज़ाती दोस्त और उन्हें एहतियात देते रहे। मामला कहाँ ख़त्म हुए? अब इसमें जो उन्होंने खबर दी अपनी तरफ से, लेकिन ये दलील है इमरान खान की जीत की कि माजी में भी आप लोगों ने जो ऑफ़र्स करवाई इमरान खान ने उसे तस्लीम नहीं किया और आज भी आपको इन ऑफ़र्स को जो लोग लेकर आते हैं उन्हें मुंह की खानी पड़ेगी। मामला कहाँ ख़त्म हुए? इस खबर के मुताबिक इमरान खान डी चौक मार्च की कामयाबी के लिए इस कदर पुरुमीद थे कि उन्होंने अमरीकी पाकिस्तानियों के साथ मुज़ाकरात ख़त्म करने का फ़ैसला किया। अब देखें, इमरान खान को जो आप ऑफ़र्स करवा रहे थे और जिस तरह से डॉक्टर्स के ज़रिए इमरान खान को मनाने की कोशिश की गई और आपने इस खबर में खुद ही जो हक़ाइक़ हैं वो कौम के सामने रख दिए कि इमरान खान मान नहीं रहे थे और उनको मालूम था कि डी चौक में जिस तरह से पाकिस्तान की आवाम निकली है इन्हें ज़रूर कामयाबी मिलेगी। अब मसला तो जी उन रॉन्ग नंबर्स का है और उन रॉन्ग नंबर्स ने किस तरह से दगा दे दिया और इमरान खान और पाकिस्तान की आवाम की जो कोशिशें और जो कुर्बानियाँ थी उन्हें आपने मुकम्मल तौर पर सबोताश कर दिया। लेकिन व्यूअर्स, ऐसी खबरें आपको मिलेंगी और इन खबरों के ज़रिए आप मुलाकात का ढंढोरा तो पीट रहे हैं कि इमरान खान मिलते हैं लेकिन इन मुलाकातों को रिपोर्ट नहीं किया जाता। लें, 1 बरस के बाद हम रिपोर्ट कर रहे हैं, लेकिन जो हक़ाइक़ हैं आप उसे बदल नहीं सकेंगे। और जो ऑफर्स आप लोग लेकर इमरान खान के पास जा रहे थे, असल में इन धरनों को कॉल ऑफ करने के लिए ये मुज़ाकरात का ढंढोरा पीटा गया। इमरान खान अपनी ज़ात के लिए मुज़ाकरात तो नहीं कर रहा था, बल्कि ये मुज़ाकरात आप अपनी ज़ात के लिए कर रहे थे। और हमें आज़म सवाती साहब या बाकी लोग, अगर आप इनकी गुफ्तगू सुने, उनकी बातों में भी और उनके इंकशाफात में भी आपको ये दलील मिलेगी कि मुझे अली मीन गंडापुर ने और कुछ दोस्तों ने जेल में भेजा ताकि मैं उस धरने को रुकवा सकूं। तो पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट ने जब भी जेल के दरवाजे खोले माजी में, अब 1 बरस के बाद आप जिन मुलाकातों का हवाला दे रहे हैं, इसमें इमरान खान की ज़ात आपको कहीं नज़र नहीं आएगी। इमरान खान को ये एक तासुर देने की कोशिश की गई कि ठीक है, हम आपके साथ मुज़ाकरात करने के लिए तैयार हैं, लेकिन पहले माहौल को ठंडा करें। आज भी व्यूअर्स यही हो रहा है। डॉक्टर्स जाकर इमरान खान से क्या बात करते हैं और वो लोग जिनकी मुलाकातें जेल में हुई, कोई इसे माने या ना माने, लेकिन ये पैगाम इमरान खान तक ज़रूर पहुंचाया गया कि आप अपने सोशल मीडिया को खामोश करवाएं, बदले में आपसे बातचीत के लिए हम तैयार हैं, मेज़ लगेगी, बैठेंगे और मामला को आगे बढ़ाएंगे। लेकिन अभी तक पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट पर आप किसी तरह भी भरोसा नहीं कर सकते। जब इमरान खान ने मुज़ाकरात की बात की और जब भी अली मीन गंडापुर एंड कंपनी जेल में गए,
عمران خان پر سختیاں بڑھا دی گئی. تو یہ جملہ جو میں نے پروگرام کے شروع میں کہا کہ ہر گزرتے دن کے ساتھ عمران خان جیت رہا ہے اور پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ ہار رہی ہے. وہ کیسے ہار رہی ہے؟ اور پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی جتنی بھی آفرز تھی عمران خان نے انہیں تسلیم نہیں کیا. 8 فروری بہترین دن تھا جب عمران خان ڈیل کر کے خاموشی سے بیٹھ سکتے تھے, پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ حکومت بنا سکتے تھے. مگر 600 سے زائد دن ہو گئے, عمران خان نے یہ ڈیل نہیں کی. کس لیے نہیں کی؟ پاکستان کی عوام کے لیے, جمہوریت کے لیے. اور اب عمران خان جیل میں رہنا چاہتے ہیں اس وقت تک جب تک پاکستان کی عدالتیں انہیں انصاف نہیں دیتی. ویورز, اکثر لوگ یہ بات کرتے ہیں کہ دیکھیں عمران خان بات نہیں کر رہا, عمران خان مذاکرات کے لیے حامی نہیں بھرتا. کس سے حامی بھریں, کس سے مذاکرات کریں؟ ان لوگوں سے جنہوں نے جمہوریت کو ایک مذاق بنا دیا. پاکستان کی ترقی کے, سرمایہ کاری کے اور دیگر فیصلے کون کر رہا ہے؟ اس وقت پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کر رہی ہے. آج یہ جو شہباز شریف صاحب کی حکومت ہے, اور جب ہم یہ لفظ لکھتے ہیں کہ الوداع شہباز شریف, تو سر یہ الوداع تو بہت پہلے ہو چکا تھا. پاکستان میں اس حکومت کے پلے کچھ نہیں ہے اور صرف انہیں دستخط کرنے کے لیے رکھا ہوا ہے. مفتاح اسماعیل یہ کہتے ہیں کہ شاید انہیں بھی پتا ہے کہ یہ ان کی آخری باری ہے, جو سمیٹنا ہے سمیٹ لو. پنجاب میں جو کچھ ہو رہا ہے میں بیان نہیں کر سکتا, اور شہباز شریف تابع داری کے علاوہ اور کر بھی کیا سکتے ہیں؟ وزیر اعلیٰ جب اپنی سیٹ جیتی نہیں تو جتنا مرضی آپ رائل ایکٹ کر لیں, لیجیٹیمیسی تو نہیں آئے گی. اچھا, یہ نا پوری مسلم لیگ نون کا مسئلہ ہے. نواز شریف صاحب جو بی بی سی کو انہوں نے الیکشن والے دن انٹرویو دیا کہ آپ ایسی باتیں کیوں کر رہے ہیں, آپ دعا کریں کہ ہم 2/3 اکثریت لیں اور ہمیں کسی کے آگے ہاتھ نہ پھیلانے پڑیں, یہی کہا تھا نا انہوں نے. تو جب آپ کا پنجاب کے اندر مکمل صفایا ہو گیا اور آپ کے پاس صرف 17 سیٹیں تھیں, تو کیا ہوا؟ آپ کو ایک موقع دیا گیا ایک ڈیل کے ذریعے میں کہ ٹھیک ہے جو کچھ ہونا تھا ہو گیا, لہٰذا باؤ جی آپ خاموشی سے بیٹھے اور اب آپ نے بولنا نہیں ہے اور ہم آپ کو جیسے کہیں گے آپ نے ویسا ہی کرنا ہے. اب دیکھ لیں جتنی بھی پریس کانفرنسز ہوتی ہیں, ایک انہوں نے مری میں بیٹھ کر پریس کانفرنس کی, ریکارڈنگ ہوئی اور میڈیا کے حوالے کر دیا گیا اس پورے کنٹینٹ کو. تو یہ پاکستان میں پریس کانفرنسز بھی نہیں اب کریں گے کیونکہ وہاں پر صحافین سے سوال کریں گے. تو انہوں نے کیا کیا ہوا ہے, انہوں نے 2-3 نیچے لوگ رکھے ہوئے ہیں جو ان کے بیہاف پر آپ کو جواب دیتے ہیں. نہ مریم پاکستان کے میڈیا کا اس طرح سے سامنا کریں گی اور نہ ہی نواز شریف, نہ پھر کوئی اور کرے گا. یہاں بھی شہباز شریف صاحب آئے تو من پسند صحافی ہیں جی لندن کے اندر, وہ ویسے ہی سوال کرتے ہیں کہ نواز شریف صاحب کی قیادت کے اندر شہباز شریف صاحب آپ پاکستان میں مہنگائی ختم کر رہے ہیں اور ترقی ہو رہی ہے اور نہ جانے کیا کیا, ہمیں دودھ اور شہد کی نہروں کے قصے سنائے گئے. تو یہ لوگ اسی طرح کرتے ہیں. تو جو اپنے آپ کو کنیکٹ کرنے کی بات ہے پاکستان کی عوام کے ساتھ, یہ ہمیں نظر نہیں آتی. اور یہ بھی یاد رکھیے گا, یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنی پارٹی میں بغاوت کی. مفتاح اسماعیل, شاہد خاقان عباسی کیا کہتے تھے کہ بھئی ہم تو ہاتھ باندھ کر ان کے آگے کھڑے نہیں ہو سکتے. مریم نواز نے مفتاح کے بارے میں کیا کہا تھا کہ یہ کس قسم کے بیانات دیتا ہے اور اسے سمجھ نہیں آتی. آپ کو یاد ہوگا وہ آڈیوز آئی. تو مفتاح آج جو باتیں کر رہے ہیں اس کے پیچھے ایک پوری ہسٹری ہے, لیکن یہ بھی سچ ہے کہ یہ لوگ اپنے آپ کو جو جمہوریت ہے اور عوام اس کے ساتھ کنیکٹ نہیں کرتے. پھر آج میرے لیے علیمہ خان کا ایک جملہ پاکستان تحریک انصاف کے پورے بیانیے پر مجھے بھاری نظر آیا. اور وہ لوگ جو اس وقت, میں عمران خان کی بات نہیں کر رہا, میں ان لوگوں کی جو عمران خان کی رہائی کے لیے مذاکرات کی آپ کو مختلف جو کہانیاں سناتے ہیں, عمران خان کی رہائی کے لیے آپ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ سے کب بات کریں گے, کیسے کریں گے, 2.5 گھنٹے ملاقاتیں جیل میں ہوتی ہیں, یہ وہ لوگ, ان کے خلاف یہ جملہ علیمہ خان نے آج کہا. اور یہ جملہ آج ان تمام لوگوں کی اسٹرگل پر سب سے زیادہ بھاری تھا. علیمہ خان کہتی ہیں کہ ہم اکیلی ہی اپنے بھائی کے لیے کافی, ہمیں کسی کی ضرورت نہیں, اپنے بھائی کو رہا کروا کر ہی ہم رہیں گے. تو خاندان کے لوگ, ان کا کوئی سیاسی ایجنڈا تو نہیں ہے کہ ہمیں آپ پنجاب میں کوئی حصہ دیں, ہمیں پنجاب میں چیف کوارڈینیٹر بنا دیا جائے, آج سے پارٹی کے معاملات ہم دیکھیں گے. کے پی کے اندر جو احتساب کمیٹی بنائی گئی, اس احتساب کمیٹی کے ذریعے لوگوں کو کنٹرول کیا جائے یا ان کا احتساب کیا جائے یا ان سے سوال کیا جائے. آپ کو کبھی بھی علیمہ خان کا کوئی پولیٹیکل موٹیو نظر نہیں آئے گا. وہ صرف عمران خان کے لیے میدان میں موجود ہیں اور وہ کوششیں کر رہی ہیں. اچھا, آج نا دوستوں نے, اب یہ ایک مومنٹ شروع ہو گئی اور میں آپ کو یہ وقت سے پہلے بتا رہا ہوں کہ آنے والے دنوں میں یہ زور آپ کو پارٹی کے لیول پر کچھ لوگ لگاتے ہوئے نظر آئیں گے اور یہ مطالبہ بھی زور پکڑے گا کہ علیمہ خان کو پارٹی کو ٹیک اوور کرنا چاہیے. اور اس کی وجہ کیا ہے؟ عمران خان کی رہائی. اس وقت پاکستان تحریک انصاف کا ایجنڈا نمبر 1 کیا ہونا چاہیے؟ ایجنڈا نمبر 1 عمران خان کی رہائی کے علاوہ کوئی ہو سکتا ہے؟ نہیں ہو سکتا. عمران خان کی رہائی کے لیے پوری پارٹی کو کوشش کرنی چاہیے, لیکن یہاں پر منرل سمٹ سے لے کر بل سے لے کر آپریشن اور دیگر معاملات کے اوپر علیم انکنڈا پور اینڈ کمپنی
اپنی حکومت چلا رہے ہیں، لیکن عمران خان کی رہائی آپ کو کہیں نظر نہیں آتی ان کے کال و فعل میں. اب دیکھیں لوگ گھروں میں بیٹھے ہیں، سب کچھ اچھا چل رہا ہے. آپ کو یاد ہوگا خان صاحب نے جیل میں کہا تھا کہ مجھے جب باہر کے حالات پتہ چلتے ہیں تو ایسا لگتا ہے کہ سب لوگ ہنسی خوشی رہ رہے ہیں، لیکن اس نظام کے خلاف علیمہ خان اور اس فسطائیت کے خلاف جو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ اور پاکستان میں طاقتور حلقوں اور حکومت کے علاوہ اب ہمیں پارٹی کے لیول پر بھی نظر آ رہی ہے، اور بے حسی، اسے فسطائیت نہیں بلکہ بے حسی کہنا چاہیے. اور جس طرح عمران خان نے کہا نا کہ سب ہنسی خوشی رہ رہے ہیں، اب اس تاثر کے خلاف علیمہ خان نے یہ اعلان کیا ہے. ویورز، پاکستان کے اندر آج عدالت میں کچھ میجر ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں، یہ میں آپ کے ساتھ کچھ چیزیں شیئر کر دیتا ہوں. ایک تو خان صاحب کے کیسز لگے ہوئے تھے لاہور ہائی کورٹ میں، جو ایم پی ایس تھے عالیہ حمزہ کی قیادت کے اندر وہ پہنچے ہیں جی، اور انہوں نے اپنی آج حاضری لگوائی اس لیے کہ تاکہ اظہار یکجہتی عمران خان کے ساتھ کیا جائے. سپریم کورٹ نے جی پنجاب حکومت کی جانب سے 9 مئی کے ملزمان کی ضمانت منسوخی کی اپیلیں 4 ماہ میں ٹرائل مکمل کرنے کی ہدایت کے ساتھ ہی اسے جو ہے وہ نمٹا دیا ہے. ختیجہ شاہ کے وکیل آج پیش ہوئے، ان کا بھی مدعا یہ رکھا گیا کہ جناب 3 مزید کیسز ہیں اور 3 مقدمات درج کر دیے گئے. اچھا، ختیجہ شاہ کے بارے میں آپ ایک بات یاد رکھیے گا کہ انہیں اس کمیٹی میں بھی شامل کیا گیا جو جیل کی حالت کے اوپر اپنی رپورٹ پیش کرتی ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ ختیجہ شاہ کے حوالے سے یہ بات کہی گئی کہ ایک دم سے کیا ہوا کہ ختیجہ شاہ کو اس کمیٹی میں شامل کر لیا گیا. 9 مئی کے ملزمان میں یہ شامل تھی اور ان کو جیل میں بھی رکھا گیا، لیکن اس کے بعد ہم نے جو ختیجہ شاہ پر مہربانیاں ہوئی اس کا کچھ لوگ جو ہیں وہ آپ کو ذکر بھی کرتے ہیں اور سوال بھی کرتے ہیں. اب فرد جرم کی کاپی جی ان کو نہیں مل رہی، یہ ہدایت دی گئی ہے کہ ٹرانسپیرنٹ ٹرائل ہو. طیبہ راجہ ان کے حوالے سے بھی 4 ماہ میں مکمل کرنے کی ہدایت کی گئی ہے، اور عمر سرفراز چیمہ کو بھی نوٹس جاری ہوئے. اچھا، اب عمر سرفراز چیمہ کا جو کیس ہے نا، یہ بڑا تکلیف دہ کیس ہے جی. ایک تو ان کے دونوں شولڈرز، تکلیف اتنی ہے کہ شیخ وقاص صاحب نے بتایا تھا کہ زمین پر انہیں ٹھنڈے فرش پر سلا کر اب ان کے دونوں جو بازو ہیں وہ کام نہیں کر رہے، اور خطرہ یہ ہے کہ شاید یہ ضائع ہو جائیں. عمر سرفراز چیمہ صاحب کہ جسمانی ریمانڈ کی استدعا کی گئی ہے، اور آج عدالت کے اندر یہ کہا گیا پروسیکیوٹر ذوالفقار نقوی صاحب کی طرف سے کہ عمر سرفراز چیمہ سے اسلحہ برآمد کرنا ہے. چیف جسٹس یحییٰ افریدی نے دریافت کیا کہ عمر سرفراز چیمہ اس وقت کہاں پر ہیں، تو ان کو بتایا گیا جی کہ اس وقت کوٹ لکھپت جیل میں ہیں. تو یحییٰ افریدی صاحب نے بولے کہ ملزم جیل میں ہے تو تفتیش کر لیں کیا مسئلہ ہے، جس پر پروسیکیوٹر نے موقف اپنایا کہ اسلحہ برآمدگی کے لیے جسمانی ریمانڈ ضروری ہے جو ہائی کورٹ نے نہیں دیا، اور اس کے بعد یہ 4 ماہ کا ٹائم جو ہے وہ دے دیا گیا ہے. میں بھی آپ کو ایک خبر یہ بھی دے دوں کہ جناح ہاؤس حملہ کیس تھا جس میں ایک ملزم ہے جی علی رضا صاحب، اور ان کی درخواست ضمانت چیف جسٹس پاکستان یحییٰ افریدی صاحب کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے اس پر سماعت کی. پروسیکیوٹر ذوالفقار نقوی نے عدالت کو بتایا کہ علی رضا کو رنگے ہاتھوں گرفتار کیا گیا. ملزم کے وکیل کی طرف سے یہ موقف اپنایا گیا کہ علی رضا پر پولیس پر پتھراؤ اور ڈنڈے سے زخمی کرنے کا الزام ہے. علی رضا کے خلاف موقع پر موجود کوئی آڈیو یا ویڈیو ثبوت نہیں. علی رضا کی عمر صرف 20 سال ہے اور بیمار ہے. تو چیف جسٹس صاحب نے ریمارکس دیے کہ جناب میڈیکل گراؤنڈز کے اوپر تو کسی کو ضمانت نہیں دی جا سکتی، اگر ہم ضمانت دے دیں گے تو پھر ہمیں سب کو ضمانت جو ہے وہ دینی پڑے گی. تو اب انہوں نے کیا کیا، انہوں نے کہا جی کہ یہ معاملہ کیونکہ نوجوان ہے تو یہ پروسیکیوٹر جنرل صاحب آپ اس معاملے کو خود ہی دیکھیں. تو پاکستان کی عدالتیں اب کیوں جسٹس منصور کا آنا ضروری تھا، آج آپ کو پتہ لگ گیا کہ یہ 26ویں ترمیم میں جب ہم یہ کہتے ہیں نا کہ یہ فضل الرحمان رانگ نمبر ہے، کیوں رانگ نمبر ہے، کہ آپ کھڑے ہوتے، اور اب اس کی دلیل کیا ہے کہ آپ رانگ نمبر ہیں. آپ نے فلسطین کے حوالے سے ایک اجتماع، ایک جلسے کا اعلان کیا، وہ کراچی میں آپ کرتے ہیں نا، اسلام آباد کے اندر ایک ایسا تاثر ملتا ہے کہ شاید یہ مل کر حکومت کے ساتھ کھیل رہے ہیں. بھئی اسلام آباد میں اگر جلسہ ہو گیا تو اوبیسلی کچھ لوگوں کے لیے پیغام جائے گا اور پھر مشکل ہو جائے گا ان کے لیے. کبھی آپ تحریک انصاف کو تو اجازت نہیں دیتے. اگر کچھ لوگ اسلام آباد کی سڑکوں پر احتجاج کرتے ہیں فلسطینیوں کے حق میں تو ان کے اوپر لاٹھی چارج کیا جاتا ہے، پتھراؤ کیا جاتا ہے. تو یہ ریاست فضل الرحمان کو ایسا پروٹوکول کیوں دے رہی ہے؟ ایون کہ کراچی کے اندر بھی لوگوں کے اوپر پتھراؤ کیا گیا، لاٹھی چارج کیا گیا، اور جو لوگ فلسطین کے حوالے سے نکلے، لیکن فضل الرحمان کو ایک ہمیشہ سے اسپیشل پروٹوکول جو ہے وہ دیا جاتا ہے. پاکستان تحریک انصاف کے وکلا کی غیر سنجیدگی بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کر دوں، اور اسی لیے تحریک انصاف میں کچھ لوگ جو ہیں وہ ہم سے نفرت کرنے لگ گئے ہیں کہ جناب آپ ہماری جو راز کی باتیں ہیں اور تنقید کرتے ہیں. دیکھیں، جب آپ اپنا کام نہیں کریں گے تو سر تنقید ہوگی، چونکہ آپ کا ورکر ایک بہت بڑی قیمت ادا کر رہا ہے.
इंतजार पंजोता शिबली फराज के अलावा आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में कोई पेश ही नहीं हुआ। 9 मई जमानतों के केस में पीटीआई वकला और लीडरशिप की आपको जो संजीदगी है आप इससे इसका अंदाज़ा लगा सकते हैं। लतीफ़ खोसा साहब ने जी वीडियो लिंक पर पेश होना था। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 9 मई का जब भी बात आती है तो कुछ लोग अब ना अपने आप को इससे दूर करने की कोशिश कर रहे हैं, चाहे वो टीवी पर बैठकर बात करनी हो या फिर इसके अलावा आपको पाकिस्तान की अदालतों में अपने वर्कर का दिफा करना हो, तो लोग आपको सिर्फ नहीं मिलेंगे। मैं आपको ना जजिस ट्रांसफ़र केस के हवाले से भी बता देता हूँ। इस्लामाबाद हाई कोर्ट जजिस ट्रांसफ़र का ये केस था और 5 जजिस की दरख्वास्त पर कायम मकाम चीफ जस्टिस सरफराज डोगर, जस्टिस खादिम हुसैन और जस्टिस मोहम्मद आसिफ को नोटिस जारी कर दिए गए हैं। अब इसके अंदर मामला ये था कि अदालत ये कहती है, मज़हर अली साहब ने ये कहा कि ये सब कुछ आइन के मुताबिक हुआ है, ये जिसका इख्तियार है उसी ने इस इख्तियार को इस्तेमाल किया। रिमार्क्स क्या थे कि सदर के पास जजिस तबादलों का इख्तियार है, अगर जजिस तबादलों में इजाफी मराहत होती तो इतराज़ बनता था। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की सिफारिश पर तबादले आइन के मुताबिक हैं। हाई कोर्ट जजिस सीनियरिटी केस में आइनी बेंच की तरफ से अब तक पूछा गया सबसे अहम सवाल जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने मुनीर मलिक से पूछा कि ये बताएं कि जजिस ट्रांसफ़र का प्रोसेस कैसे इनिशिएट किया जाता है। मुनीर मलिक ने बताया कि जजिस ट्रांसफ़र का प्रोसेस सदर पाकिस्तान इनिशिएट उन्होंने किया। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने हैरानगी का इजहार करते हुए कहा कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान इस प्रोसेस को इनिशिएट करते हैं और फिर जजिस का ट्रांसफ़र हो रहा है और वो उनकी मर्ज़ी के मुताबिक ये सवालात पूछे गए हैं। अब देखना ये होगा कि जस्टिस नईम अख्तर अफगान के जो मुनीर मलिक से सवालात थे ये और जो पहला सवाल पूछा इसका जवाब आता है या नहीं आता। अब अदालत के अंदर ये भी सवाल रखा गया कि सबसे पहले ये बताएं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में टोटल जजेस की तादाद कितनी है, नोटिफिकेशन से पहले जजेस की तादाद कितनी थी और इसके बाद कितनी है। अगर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में कोई वेकेंट सीट है तो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के जरिए जजेस क्यों तैनात नहीं किए गए। तो अभी एक नया इस केस के अंदर हमें एंगल नज़र आ रहा है। मैं व्यूअर्स आपको आखिर में जो मिनरल बिल को मुस्तरद किया है जमीयत उलमा इस्लाम ने, इसके हवाले से बता दूं कि इन्होंने तहरीक इल्तवा जमा करवा दी जी कौमी असम्बली के अंदर और फजल रहमान ने पार्टी पॉलिसी के खिलाफ माइंस एंड मिनरल्स बिल की हमायत करने वाले पार्टी अरकान से जवाब तलब कर लिया। तो उससे पहले तो ये बताएं ना कि आपसे कौम जो है वो जवाब तलब कर रही है कि बताएं कि 26वीं तरमीम आपने पहले इनकार किया, फिर इकरार किया और फिर वो लोग जिन्होंने आपको पैगाम भेजा कि भाईजान इज़्ज़त बचानी है, फेस सेविंग करनी है तो आप हमारे साथ आ जाएं, और अगर ऐसा नहीं होता तो फिर आपकी अपनी जमात के लोग आपके खिलाफ वोट देंगे। तो फिर इस वक्त निज़ाम मुकम्मल तौर पर उनके हाथ में है। इमरान खान के केसेस को बार बार इल्तवा में डाला जा रहा है, फैसले नहीं आ रहे और पता ये चल रहा है कि अली मीन गंडापुर एक और पैगाम लेकर अडाला जेल जा रहे हैं और इमरान खान से मुशावरत करेंगे और पार्टी के मामलात और फिर जो मुज़ाकराती अमल इस वक्त जारी है इसके ऊपर भी बातचीत जो है वो होगी। फिर ये हमारी आज की नशिस्त थी। शाम को आपसे दोबारा मुलाकात होगी। इजाज़त दीजिए। अल्लाह ने कहा।